منفرد ناو هرچی واتس مز لوکمت کی بویس بات گاونی آمو چوس پلیز پلیز نی نی پلیز پلیز شکن اوش لایت پچھلے چند پانچ چھ سال سے ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا یہ کشمیری میوزک جو ہے خاص کر صوفیانہ موسیقی جو ہے ہمارا جو فوک میوزک ہے یا لائٹ میوزک ہے اس کو ریوائیو کیا جائے اور جیسے پچھلے زمانے میں لوگ بیٹھتے تھے بادہ ماری میں جاتے تھے اور میوزک سننے کے لیے اپنی فیملی کے ساتھ تو ہم اس کو فیملی اورینٹیڈ بنانا چاہتے ہیں اور خاص کر جو ہماری ینگر جنریشن ہے جو کہ دور ہوتی جا رہی تھی اس کلچر سے اس میوزک سے ان کو ہم اٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں یہی مقصد ہے ہمارے ایسے پروگرام آرگنائز کرنے کا کشمیری کلچرل ایکٹیویٹیز کی بات کرتے ہیں ان کو ساتھ ساتھ میں بڑھاوا دینا ہمارا فرض ہے اس لیے کہ ہماری ریاست میں ہم کوشش کرتے ہیں 365 دن ٹورسٹ آئیں جبکہ یہ ونٹر ابھی تک لین سیزن مانا جاتا تھا بہت کم ٹورسٹ یہاں آتے تھے کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہاں پر کچھ دیکھنے کے لیے یا انٹرٹین کرنے کے لیے نہیں اسی لیے ہم ان ایکٹیویٹیز کو بوسٹ کرتے ہیں تاکہ اس پیریڈ میں اگر ٹورسٹ یہاں پر آئے ان کو ہر جگہ پر اس طرح کی ایوننگس ملے ڈے ٹائم پروگرامس ملے ساتھ میں جو ہمارا لینڈسکیپ ہے جو ہمارا برف باری ہے جو ہمارے ادر ایڈونچر ایکٹیویٹیز ہے وہ بھی انجوائے کرے اور ہماری کشمیری ثقافت کو بھی دیکھیں چھک بے وفا چھک سے تھا